बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्लादेश यूट्यूब चैनल की जानिब से आपका मेज़बान आपका भाई तारिक अजीज़ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। देखते हैं, सुनते कानो अस्सलामु अलैकुम। सामईन मोहतरम, 9 मई के हवाले से जो पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हुआ था वो आज भी जारी है और बेतहाशा लोग वहाँ पर पकड़े गए हैं। तस्वीरों की शनाख्त करके उनकी गिरफ्तारी को अमल में लाया गया है। बहुत सारे टॉप लेवल के लीडर भी इसमें शामिल हैं और बेतहाशा छोटे मोटे कारकुन भी इसमें शामिल हैं जो जलाओ घेराव में मुलविस पाए गए हैं। यहाँ पर मैं जो एक ख़ास नुक्ते की बात आज के अपने व्लॉग में डिस्कस करना चाह रहा हूँ, उसमें एक मेन किरदार है जो गिरफ़्तार हुआ है और उसका नाम है खतीजा शाह। मैं पहले खतीजा शाह का थोड़ा सा तारुफ आप हज़रत के सामने करवाता चलूँ, उसके बाद मैं आपको अमीरों और गरीबों के मुतालिक जो कानून लागू होता है वो एक ही कानून दो तरह से क्यों लागू होता है इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू की जाएगी। फिर बड़े लोगों को किस तरह से दरमियान से मक्खन से बाल की तरह निकाल दिया जाता है और गरीबों को कुर्बानी का बकरा बनवा दिया जाता है, इस पर भी इंशाल्लाह बहस होगी। मैं यहाँ पर खतीजा शाह का थोड़ा सा ताल्लुक़ करवाता चलूँ कि खतीजा शाह जो है वो पाकिस्तान के साबिक़ा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ नवाज जंजुआ साहब की नवासी है। वो सलमान शाह की बेटी है और ये ख़ुद भी और इसकी वालदा भी जो है वो अमेरिकन सिटीज़न हैं। इनके ससुर जो है वो सरमद अमीन साहब हैं और उनके शोहर का नाम है जहांज़ेब अमीन। ससुर सरमद अमीन साहब जो हैं वो बहुत बड़े कारोबारी शख्सियत है और इसके बड़े बड़े लोगों से ताल्लुकात हैं, ब्यूरोक्रेट से ताल्लुकात हैं और हत्ता के शहबाज शरीफ से भी उनके करीबी ताल्लुक़ हैं उनके ससुर के। और ख़ुद खतीजा शाह का जो ताल्लुक़ है बहुत गहरी दोस्ती है, वो जहांगीर तरीन की बेटी के साथ उसकी दोस्ती है। हत्ता कि जब वो सुनने में आया कि जब गिरफ़्तार हुई और एक मरतबा तो वो उसके जहांगीर तरीन की बेटी के फ्लैट में रहायश पजीर थी, लेकिन मुखबरी होने के बायस वहाँ से निकल के जा चुकी थी। खतीजा शाह ख़ुद बहुत एक्टिव है और एक बड़े कपड़े के ब्रांड ऐलान की मालिका भी हैं, फ़ैशन डिज़ाइनर भी हैं और पीटीआई की बहुत ही एक्टिव खातून थी। बहरहाल बहुत संजीदा काविशें करने के बाद, कोशिशें करने के बाद इस खातून को बिलाखिर गिरफ़्तार कर लिया गया और गुज़िश्ता दिनों इसको अदालत में पेश किया और गालिबन जज साहब के सामने पेश होने से पहले या मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने से पहले कोई 1-1.5 घंटा बाहर पुलिस की वैन में वो बैठी रही। अपने आप को बीमार भी शो किया, तड़प भी रही थी, क्योंकि ऐसे लोगों को ये ऐसे माहौल की कतन आदत नहीं होती कि कहाँ पुलिस की वैन में बैठना, जेल में रहना और गर्मी बर्दाश्त करना इन लोगों के बस की बात वैसे ही नहीं है। एक अहम जो नुक्ते की पॉइंट है जो बहुत बावसूख ज़राए से इतलात मेरे पास हैं, वो ये है कि चूँकि ये एक बहुत बैकग्राउंड है, इसका स्ट्रॉन्ग बैकग्राउंड है इसके वालिद के और ससुर के और बहुत पावरफुल लोगों से ताल्लुकात भी हैं। तो जब गिरफ़्तारी हो चुकी तो बहुत सारा प्रेशर पड़ा, हत्ता कि शहबाज शरीफ साहब से उसके ससुर सरमद अमीन ने कहा कि इसके लिए कोई हल निकालें, तो उस पे शहबाज शरीफ साहब ने हाथ खड़े कर दिए और एक रस्मन जब बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ा तो रस्मन आईजी या डीआईजी को बुलाकर ये कहा कि यार इनकी बेटी के साथ जो कुछ करें वो कानून के मुताबिक होना चाहिए, कानून से हट कर कोई कार्रवाई या ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। बहरहाल ये जवाब उनका बनता था जो उन्होंने उनको दे दिया और कार्रवाई भी पूरी कर दी कि कानून से बालातर कोई नहीं है। लेकिन बहरहाल जो प्रेशर होते हैं हमारे यहाँ आम तौर पे छोटे शहरों में छोटे मोटे मुकदमात में देखा जाता है, जब 2-4-5 लोग किसी एक ही मुकदमे में मुलविस होते हैं तो ये हर थाने की बात है, हर कचहरी की बात है। हमारे छोटे छोटे इलाकों में जो छोटी छोटी वारदातें होती हैं वहाँ भी आप इस चीज़ को मुशाहिदा कर सकते हैं कि जब किसी एक ही केस में 5-7-8 लोग मुलविस होते हैं तो हर एक की कोशिश होती है कि वो जो ताकतवर लोग हैं वो पैसा देकर सिफारिश करवा कर दरमियान से नाम निकाल लेते हैं। वो कहते हैं कि यार हमारे आदमी को दरमियान से निकालें और मुकामी एसएचओ या तफ्तीशी जो होता है वो पैसे ले देकर या सिफारिशों से मरूब होकर जो स्ट्रॉन्ग लोग होते हैं उनको निकाल देते हैं और आखिर में जो फंदा गले में फिट आता है वो किसी गरीब और बेबस शख्स के गले में फंदा फिट आता है और सारा मुद्दा उसी पर गिरकर उसको आखिर इबरत का निशान बना दिया जाता है। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही लग रहा है मुझे कि अभी तक जो पीटीआई के
سے بری الزمہ ہو رہے ہیں، جو قید جیل سے باہر آتے ہیں اور پی ٹی آئی سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں، عمران خان سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں، وہ عام طور پر بڑے لوگ ہیں۔ آپ دیکھیں گے کہ ان میں سے اکثر لوگوں کے تعلقات بیوروکریسی سے ہیں، یا کسی بڑی اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے ہیں، یا وہ خود بہت پاورفل ہیں، اور ان کو بڑے مکھن سے بال کی طرح سزاؤں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، صرف ایک چھوٹی سی معافی دے کر۔ کیا یہ معافی عام لوگوں کے لیے بھی ہوگی؟ کیا یہ معافی چھوٹے ورکرز کے لیے بھی ہوگی جو کچے ذہن تھے، جو انہی لوگوں کے بہکاوے میں آ کر جنہوں نے مار دھاڑ کی، جلاؤ گھیراؤ کیا، جن کے کہنے پر جلاؤ گھیراؤ کیا، مار دھاڑ کی، وہ لوگ صرف تھوڑا سا ایک بیان دے کر کہ آج کے بعد ہمارا پی ٹی آئی سے، عمران خان سے تعلق نہیں ہے، وہ دوبارہ گرفتار نہیں ہوتے، بلکہ ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے؟ کیا ایسی کوئی گنجائش رکھی گئی ہے ساری کارروائی میں کہ غریب کارکن بھی اگر کہتا ہے کہ آج کے بعد میرا عمران خان سے تعلق نہیں، پی ٹی آئی سے تعلق نہیں، تو لہٰذا اس کو بھی رہا کر دیا جائے؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے، بہت بڑا سوال ہے۔ ایک پھر دوبارہ سے میں واپس ختیجہ شاہ کی طرف آتا ہوں کہ ختیجہ شاہ چونکہ ایک سٹرونگ خاتون ہے، جس کو گرفتار تو کر لیا گیا ہے، لیکن شاید اب اس کا بوجھ حکومت نہیں اٹھا پا رہی۔ آپ ویڈیو میں جو میں ابھی دکھا سکتا ہوں آپ کو، یا دیکھ رہے ہیں میری اس گفتگو کے ساتھ ساتھ، کہ جب آئی تھی ختیجہ شاہ اس تھانے میں، کچہری میں، عدالت میں، جہاں بھی وہ آئی ہے، تو وہ بڑا اوپن چہرہ لے کر آئی ہے، سب کو نظر آ رہا ہے، اور وین میں بیٹھی جھانک بھی رہی ہے، دکھایا بھی جا رہا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ اس کے تفتیشی کو پیش نہیں کیا گیا، اس کا تفتیشی وہاں نہیں آیا۔ حالانکہ ہوتا یہ ہے کہ جب مجرم کو پیش کیا جاتا ہے تو عدالت میں اس کا تفتیشی بھی آتا ہے، اور وہ اپنا مدعا بیان کرتا ہے، اور اس کا وکیل مخالف کا جو ہوتا ہے وہ بھی اپنا کیس لڑتا ہے، اور عدالت کو فیصلہ دیتی ہے۔ لیکن یہاں ہوا کیا کہ اس کا تفتیشی عدالت میں نہیں آیا، اس کی تفتیشی کے بغیر عدالت نے فیصلہ سنا دیا، اور 7 روزہ ریمانڈ پر اس کو جیل بھیج دیا گیا۔ لیکن آپ یہاں پہ ایک بات پوائنٹ نوٹ کریں، میری اس ویڈیو میں آپ دیکھ رہے ہیں پیچھے ساتھ ساتھ چل رہی جون سی، کہ اس میں جب اس کو عدالت سے فارغ کیا جاتا ہے تو اس کے منہ پر کالا کپڑا ڈالا جاتا ہے، جسم کو پورا ڈھانپ دیا جاتا ہے۔ جس نے ساری زندگی سر پہ دوپٹہ نہ رکھا ہو، لیکن جب وہ جیل میں جا رہی تھی تو پورے جسم پر کپڑا تھا، کالے رنگ کا کپڑا تھا۔ اور جب آنے والی ختیجہ شاہ ہے، اس کی آپ چال چلن دیکھیں، اس کی جسامت دیکھیں، وہ بالکل مختلف ہے۔ اور جب وہ جیل کے عدالت سے فارغ ہو کر جیل کی طرف جا رہی تھی تو اس کا جسامت بڑی واضح فرق تھا، اس کا ہاتھ بڑا بڑا نظر آ رہا تھا، جو پتہ لگتا تھا کہ وہ کسی اور خاتون کا جسم لگتا ہے۔ قد و کاٹھ میں بھی بڑا واضح فرق تھا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ساری ویڈیو کے اندر، اگر بار بار آپ کو میں دکھانا چاہوں، میری ایڈیٹر جو بھی ہے وہ دکھانا چاہیں تو آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ آنے والی ختیجہ شاہ اور تھی، اور عدالت سے جیل کی طرف جانے والی ختیجہ شاہ کوئی اور ہے۔ اور یہ بات کوئی ڈھکی چھپی نہیں رہے گی، یہ جلد ہی راز افشاں ہوگا، کھلے گا، راز فشاں ہوگا، جب یہ قوم کے سامنے باتیں آئیں گی کہ کس طرح سے طاقتور کو قانون کے تحفظ میں ریلیف دیا جاتا ہے، اور غریبوں کو کیسے رگڑا لگایا جاتا ہے۔ ابھی بھی آپ دیکھیں جو فوجی عدالتوں میں جن لوگوں کے نام دیے ہیں، اس میں کوئی بھی ایسا قابل ذکر نام نہیں ہے جو قومی سطح کا ہو، جو مطلب بڑا پرومیننٹ ہو، جو بڑا ایکٹیو ہو۔ جو بھی نام دیے گئے ہیں وہ بڑے غیر معروف سے نام ہیں، جن کو شاید لوگ جانتے بھی نہ ہوں۔ لیکن قانون تب نظر آئے گا، انصاف تب نظر آئے گا، جب سرخ کلگی والے لوگ، جب بڑے قد کاٹ کے لوگ اس عدالتوں میں ان کیسز کا سامنا کریں گے۔ پھر قوم کو یہ اعتماد ہوگا کہ قانون سب کے لیے برابر ہے، ورنہ ہمیشہ کی طرح طاقتور کا تحفظ کرتا ہوا ایک قانون نظر آئے گا، اور غریبوں کو پھندے کے پھانسی پر لٹکاتے ہوئے نظر آئے گا، اور پھر قوم وہیں کھڑی ہوگی جہاں پر آج سے 75 سال سے کھڑی ہوتی نظر آ رہی ہے۔ امید کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو قائم و دائم رکھے، انصاف کا بول بالا ہو، ججز اپنی انا اور ضد کو چھوڑ کر صرف قانون کی بالادستی کے لیے کام کریں، پاکستان کے سرحدوں کے محافظ، پاکستان کے اندرونی امن و امان کے محافظ اقربا پروری کو چھوڑ کر صرف اور صرف ایک آنکھ سے دیکھتے ہوئے، قانون کی پاسداری کرتے ہوئے انصاف کا بول بالا کریں گے۔ اور حکومت اس مرتبہ کسی بھی طاقتور طبقے کا، کسی بھی طاقتور ادارے کا مہرا نہیں بنے گی، بلکہ جمہوریت کی بقا کے لیے پروان چڑھائے گی، جمہوریت کو، اس ملک کو ایک آزاد خدا داد مملکت ثابت کرے گی۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ حضرات سے درخواست کہ میرے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور بیل کے آئیکن کو پریس کریں
تاکہ میری ویڈیو آپ حضرات تک بر وقت پہنچ سکے۔ دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔